بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. سیدنا نعمان بن بشیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، مومنوں کی آپس میں محبت، رحم دلی اور شفقت کی مثال ایک جسم کی مان ہے. اس کا ایک عضو تکلیف محسوس کرتا ہے تو سارا جسم بخار اور بے چینی کے ساتھ بیتاب ہو جاتا ہے.